السلام علیکم ہم نے ایڈمنسٹریشن سے پہلے بھی گزارش کی تھی جو یہ وہاں رومش نالے سے یہ ڈمپر آتے ہیں یہ الیگل پورے الیگل کام چل رہے ہیں ان کو ہم نے بہت بار بولا کہ ان کو روکو مگر ان لوگوں نے نہیں روکا ان کو جس کا نتیجہ یہ آج خود دیکھ رہے ہیں ایک نوجوان کو اس نے ہٹ کیا اور خود بھاگ گیا